I'm
马上去吧，过来来，去。走，不行了。ਲਾਈ ਚੱਲਣ ਪਿਆ ਹਾਂ ਲਾਈ ਪੂਰਾ ਪੂਰਾ ਚੱਲਣ ਦਾ ਇਹ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਨਾ ਪੰਜਾਬ ਸੈਨਾ ਦੀ ਆਈਡੀ ਕੋਲ ਜਾਂ ਪੀ ਕੇ ਨਿਊਜ਼ ਕੋਲ
Thank you.
ساری بزم میں سر محترم جناب ایوب القاری صاحب اور چودھری زفران صاحب اساں لگی اپنی صدیق بھٹ صاحب اساں نے اپنی بزم دی ویلکم آنے ہاں تو عارف شاہ صاحب کا شعر یہ سب ایک بچا یہ مالک کی جانا یہ اس نے ایک بتا یہاں کہ کوئی اس دنیا دے اسنا پیا تے کوئی جانا پیا کسے کی تھوڑا دہی کا زمانا کسے کی زیادہ دہی دے بھی زمانا اللہ پاک کا فیضا کہ میں کسے کی تھوڑا دہی دے بھی زماسا کسے کی زیادہ دہی دے بھی زماسا کہ اگر اس کو میں نہیں دیتا کیا وہ میری رضا تے خوش ہوئی تھی یا نہیں اگر میں کسے کی زیادہ دیتا وہ کسے نے کمے تے لانا پہ یا غلط کما دے یہ بھی اس کی ازمائش ہے تو سردار کیا کہ دنیا دنیا جا جڑی ہے دنیا جا یہ ازمائش نہیں ہے جس نے جہاں کسے کی راہ اپنے اپنے رنگ کی ازمانا پیا
اس مالک نے بارگاہ وچ التجا ہر کسے نے اپنی التجا یا ہر کسے نے اپنی مجبوری ہر کسے نے اپنی پریشانی ہے ہر کسے نے اپنی چیز نہیں کسے نے کمی ہے لیکن دین علی صرف ایک حسنی ذات ہے مکڑا دے سارے ساجد چشتی صاحب سائن صاحب نے جڑے بچے انہوں نے التجا یا رنگ لکھا آیا جڑا ذاتی ملیا پہ کہ تسان دا چھو میں تسان پرانی نظر کرنا سارے بھائی راجا نیو صاحب مغرب بنیا اور چوہدری جمیل صاحب ہونا بنیا انہیں بھی نظر کرنا محسوس اس مال کے دونوں مکان ہی مار گاہ ہی التجا راج کے ہی ہر پتا جانا کہ زندگی میں عزت نہیں ہے کیوں کہ کتنے بھی 100 سالہ کو شیر ایک دن ہی بہتر ہے ہر پتا جانا کہ زندگی میں عزت نہیں ہے لیکن اگر عزت اس مالک جائے گی زندگی سے کہ یاد رکھے بہت ہی عزت کی دو بڑی ہے وہ اچھا ہے نا وہ بھی عزت نہیں کسا کسا کے ملتی ہے نہیں تو وہ بھی دھیر کی نہیں پیچھا وہ کچھ قربانی اور بڑے سب کے جہنے میں اسی جان نکلی گئے جتی زندگی عزت بھی تو مالا زندگی کی عزت نہیں جتی آ Oh,
بعد چند ایک شعر بطور حاضری ابھی اپنا تحفہ کا بار غیر ثابت ہے تو سب رانی نظر کر سان ایک شعر یعقوب صفوی سرکار کا بالخصوص انعام قرآنی جاوید محبوب شکر سان بزیر سے ہی صاحب نے بھائی طلب گیانی صاحب بزم گیانی صاحب اور مبشر گیانی اور شولا گیانی اور علی گیانی شانیال گیانی صدران امال طلب اور چودھری نوید بڑوڑے کا طلب تو یعقوب صفوی صاحب کا شعر حضور دا جانے مدینہ نی شان دیان اس طرح کی نہیں سرکار نے او ساڈی افسوس نال نہ جانے نے ساڈی افسوس نال نہ جانے نے او سنا خانی مدینے دی کرے کعبہ I'm gonna go to the hospital.
تشریف فرمائے یوپی کو اور جنرل زفرات صاحب بڑا بڑیا صغیر بان صاحب اور میرے مرحوم جناب مجھے فینا طلب اجو بٹواری صاحب انہاں نے مخصوص نظر کرنا ہے اپ کے شعر تے سرکار نے صاحب فرمایا راجا ولایت صاحب اس کا فرمانے اس میں محمد پاک تائی اس میں محمد پاک تائی جس نے اس نے
نظر Thank you.
ਇਲਮ ਦੀ ਸ਼ਬਾਦ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਸ਼ੈਤਾਨ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਸਤਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਵਿੱਚ ਸਨ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਤੇ ਇਸੇ ਮਗਾਉਂ ਦੇ ਬੋਲੀ ਅਬਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਉਜ਼ੈਰ ਸ਼ਹੀਦ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਚਾਹਤ ਹੈ ਔਰ ਨਬੀ ਜਾਕਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ
ساري سبزمي كسي فنبار سارة طائع فاسل بينك بلد مارا اور طائع شاد وانزر فدو انك بلد مارا اپنے بدلے سورج نال جب تیری نا بیریا ساڑی مذہب میں ساڑے پائی جناب بشارت گجر صاحب تشریف فرمایا میں نے گھر کا مانا اپنے مذہب میں جو اور ساڑے پائی جو سخاوت گجر صاحب ایک سوسی چاہت کے مطابق اور اس مذہب میں جو موجود تھی اور نے ساڑے چاہت دوست میں اور سوٹے میں جڑے مرزا پیون صاحب آسن اور آجی پیون صاحب آجی حضرم صاحب انا دو سبرانی کیا تھی اور پھر سوس اس دین شاہد چودری نگیر آج اور اس وزوں میں دکھا جی لیکن انہوں نے ایک سوسی جات نے کتاب ہوگئے ایک دو بول میں پیش کر سام اور سر بھائی چودری جمیل صاحب بڑا بڑیا چودری جفران صاحب سمیر باق صاحب اور سر بھائی راجہ آدیو صاحب رئی صاحب علیہم اور یوسف بیانی صاحب پلیر اینا تلک اینا قرآن کیا بنام دابل اور سارے مولو جناب ایوب پٹواری صاحب مجھے اٹھینا تلن بڑے جاڑی لائن آئے تلن کا جنہیں لوگ اچھے سونیے رہے اور سارے دوزن بڑے جانا لے اور راجہ افتخار صاحب بلیک بار مسیر رہو صاحب لاسنا تلن کا عالم اکیل یوں کے تو سرکار نے صاحب فرمایا اور سارے بھائی عبدال غفار صاحب سینگ رائن آلینا میں تلن کا اور میرے گرائی آسم بٹی صاحب تو سرکار اس طرح فرمانے کہ
اس کانال دے صدقہ خانے دے اس کالی کملیہ لینا یا پانچ تنباہ بنا تو سارے بڑے بھائی جناب جزر کیانی صاحب تل کیانی صاحب اور علی کیانی دانیال کیانی سترانا اور عزیز صحیح صاحب عزیز داستر صاحب سوڑے نبیل پٹوڑا اور سارے بھائی تقدار مصور صاحب دبے رنگو اور شہرواز دیلو صاحب اور سارے بھائی فیصل دبے رنگو صلح انہا سارے ہاں زیدہ مراد حسن نظر کر رہے ہیں ایک دو بول انہا پھر سوڑے مقبول پھر سوچ سوڑے تقدیر صاحب نے جاہ دبا تسرکار اپنے چلتا یہ صدا لنگر چلتا یہ صدا لنگر Yeah.
جس مقصد مطلب اس ولی نے اساتذہ دے چند بول صاحب نے سب نظر صدا نے ولي الله ريح مرتين
جسم پر آگے اس دنیا ہے پانی کو پوچھ پار گئے اس علاقے میں بہت بڑی پہچان سی بلکہ پاکستان میں لیول دے سرم بھائی جوری کوشن والی بھائی نے دنیا بہت بڑا ناسا لیکن افسوس ہے کہ ناسا میں گھڑیوں میں جائے دیکھا بڑا تیری یاد آئی تیرے جانے کے بعد جنیاں شاید مجھے اتنی نظر نہیں ہوئی جتنی اس نے مرنے تو بات ہو جائے گا اللہ باب اس کو ایک ہی جانت جالا مقام ادا فرمائے تے سارے پٹھوانا بہت بڑا حرک سرمایہ تھا اس نے یاد اور سارے بھائی چودری جمعی صاحب نے بہت اچھے بہت سم نصیب بہت صاحب اور رایا حنیف صاحب بلیام انہوں نے دوست وسیم بار صاحب اس دنیا حالی پوچھ گا کے انہوں نے یاد ایک دو بھاگ بیش در صاحب پھر سوچ گا صغیر بار صاحب چلوی جفران صاحب بڑا بڑھیا انہوں نے یاد اور ایوب فرماری صاحب سردار بشارت صاحب اور سارے اس علاقے نہیں بچان ہے بہت بڑی کبھنی نے بہت بڑا نایا ملک طالب اور افتاری اللہ پاک سے شامدی دے انہوں نے پھر سے اس چاہت نے مطابق اور چند ہوئی سہید صاحب ولی نالدلت آن مکہ بھی ہوگی اے پھر سے اس سوشی جان جیڑیا میرے بھائی راجہ علی صاحب رئی صاحب بلیام انہوں نے یہاں تو رہی جبیر صاحب بڑا ہو گیا ہوں اور جو سب کیا نہیں پلے گا ہوں یہ رہی ہے Oh,
ਸਰਦਾਰ ਇਤਨੇ ਆਏ ਚੋਈ ਸਾਹ ਸਾਹ ਨੇ ਦਫੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਿਉਂ ਕਿ ਜਸਾ ਉਹ ਭਾਈ ਦੇ ਭਾਈਆਂ Thank you.
I'm going to go to the hospital.
میں انہاں کا ریکویسٹ کرتا ہوں اچھو تے دو دو شعر پڑھ سا تے او تساں نے گڑے کٹ نہیں ہونا او گلا بالکل ٹھیک آ اچھو دو دو شعر او گا سنو تھن دربار صاحب دے دربار او تھوڑا چل جی تے گلا میں دیو پر نہیں جاویں وأنا أشاهد أنني أشاهد أنني أشاهد أنني Yeah.
السلام اس نے تو میرا سے گل کدی نہیں آسی ہر پڑا آواز نہیں پہنچنا لگا کے بھی تقدیر بھی خراب ہے پر جو حساب نہ میں پوری ضرور بس بھائی جو سب ایسی گل ہے اچھا بھائی میرے دل تیرے دل چوں نکل وفا گئی رہی ہے اچھا ہے کہ گل نہیں تیرے بنا چوں پڑے اے میری یاداں یا وفا ختم ہو جائے میرا قلم تیری یاد نہ بالکل آباد رہنا بھائی سائے احمد علی رانی نے اس مقام تے روح ترفیع تے کڑی گل کی جی ہاں تصور ٹھیکدار صاحب تو میرا نام لگا
شرمندہ جائے تاڑا اگلے دو دن میں ویسے پڑھانا چاہنا سا
مرزل تا دور ہے پر قاسم تو بھی جانا تا سی اس مقام تا جناب راجہ زور